ہاں جی ریڈی آپ نے ایگزیبیشن ایک سیکنڈ یار چلو ریڈی ون ٹو تھری گو ایک دن یاسر نثار کے ساتھ آپ نے ایگزیبیشن کی بہت سی تصویریں لگائیں لڑکیوں کی تصویریں بہت کم لگائیں کیا یہ خلا تضاد نہیں ڈوڈی کی تصویر جو لگائی پر نام آپ نے لینا یاسر فیاض